tu pensa a Dio. Bancalo, bancalo. Non tu pensa a Dio. Bancalo, bancalo. Ti cacca la cano. Vapasso, vapasso. Non tu pensa a Dio. Bancalo, bancalo. کوئی غلطی نہیں ہے, گیم تیز میں کیا ہے, کوئی بھی جیت سکتا ہے, زیادہ مسئلہ نہیں ہے یہ. وہ بے گناہ ہے, معصوم ہے. میرا پاپا ایک مزدور ہے, وہی تو سہارا ہے ہمارا. ایک ہی بھائی ہے ماں میرا. یہ میرے بھائی کا فوٹو ہے. پلیز اس کو چھوڑ دے, پلیز. اس کی کوئی غلطی نہیں ہے, بے گناہ ہے. اچنتگام بوز نہیں بیگونہ کاس مزہ آئی گرفت کر یہ چھن اس پایا لگان کی وہ گو دپان سا کیا تھا میچ ہسا اس بوزن یمو کور پاکستان کین کھلاڑین آن سا یمو زیون مرحبا مگر یہ کہین گناہ یہ اخ نت اخ ہن سن تہ تو یم سن تہ یہ ضروری اخ حکم تہ اخ یوکن جن جن لوگوں نے بھارت پاکستان کے کرکٹ میچ کے بعد جو ہڑدنگ مچایا تھا ان سب کے خلاف مکوکا قانون یو اے پی اے کے تحت ان پر معاملے درج ہوئے ہیں اور ان سب کی اسکالرشپ کینسل کر دی گئی ہے, ان کی ڈگریوں کی مانیتا ختم کر دی گئی ہے, ان سب کی پڑھائی روک لگا دی گئی ہے, ان کو نہ ہی کوئی سرکاری نوکری ملے گی اور نہ ہی ان کے کوئی پاسپورٹ اور ویزا بنیں گے. سب کے خلاف ایف آئی آر لگے ہیں, سب پوری چند کی جیل کی سلاخوں کے پیچھے سڑیں گے. واپس واپس ارے اگر ان کو جیلوں کے اندر بند کرنا ہے تو وراٹ کوہلی کو بند کیجیے, وہ کیوں بابر اعظم کے گلے لگ رہا تھا, امت شاہ کے بیٹے کو بک کیجیے. ہندوستان میں لاکھوں کروڑوں غیر مسلمان ہوں گے جو سوشل میڈیا پہ پاکستان کو مبارکباد دیے, ان پہ کیوں پی ایسے, ان پہ یو پی اے کیوں نہیں لگتا؟ ہم پہ اس لیے لگتا ہے کیونکہ وہ بچے کشمیر کے ہیں اور نہتے ہیں. یہاں سب کچھ ہے لیکن بولنے کی آزادی نہیں. کرکٹ میں کچھ دو شبد بھی بولیں وہ بھی منظور نہیں ہے اہل اقتدار کو, اور ہماری نظر میں یہ نقصان دہ کشمیر کے لیے ہیں, یہ صورتحال تکلیف دہ ہے, لیکن یہ سچویشن ملک کی سلامتی کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہوگی.